अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, अपोजिशन जमातों की वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर कब तक फैसला होगा, कब तक वोटिंग होगी, आइनी और कानूनी तकाजे क्या हैं और हुकूमत क्या कर रही है, या स्पीकर कौमी असम्बली कब तक इजलास बुलाना चाह रहे हैं। आज मुशावरती इजलास किए हैं, मुलाकातें की हैं स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने वज़ीर कानून फ़ारूक नसीम, परवेज़ खट्टक, फवाद चौधरी और मुख्तलिफ जो आइनी एक्सपर्ट्स हैं या कानूनी लीगल जो टीम है कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की, उनके साथ भी मुशावरत की है कि हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस हैं। लेकिन बड़ा काम इसमें यह होने जा रहा है, जो मुझे नज़र आ रहा है और जो इतलात भी आ रही हैं, ख़बरें भी आ रही हैं सोर्सेज के हवाले से, कि हुकूमत इस इजलास को, इस रिक्यूजेशन को कोई जुगाड़ निकालना चाह रही है, जिसके तहत, जिसके ज़रिए इसको तहरीक अदम-ए-एतमाद को नाकाम बनाया जा सके। अब जुगाड़ किस तरह के, मुख्तलिफ ऑप्शंस आ रहे हैं, कमाल के ऑप्शंस हैं। आपको याद होगा कुछ दिन पहले फवाद चौधरी या किसी वजीर ने कहा था कि जब तहरीक अदम-ए-एतमाद लाई जाएगी और इजलास रिक्यूज़ड किया जाएगा तो हमारे मेंबरान जाएंगे ही नहीं इजलास में। तो आज जो मीटिंग हुई है स्पीकर असद कैसर के पास, तो मुख्तलिफ तजावीज़ इसमें डिस्कस की गई हैं कि क्या क्या ऑप्शंस हमारे पास ऑप्शंस हैं, स्पीकर के पास ऑप्शंस हैं या हुकूमत के पास किस तरह नाकाम बनाई जा सकती है अपोजिशन की ये तहरीक अदम एतमाद। उसमें एक ऑप्शन ये भी डिस्कस किया जा रहा है कि जी जिस दिन इजलास हो, जिस दिन वोटिंग हो, उस दिन हमारे मेंबरान जाएं ही ना, और सिर्फ एक मेंबर जाए पीटीआई का, बाकी मेंबरान को हिदायत कर देनी चाहिए कि कोई भी मेंबर पार्लियामेंट में असम्बली इजलास में उस दिन वोटिंग के लिए नहीं जाएगा। फिर क्या होगा, नहीं जाएगा तो अपोजिशन के सारे मेंबरान आएंगे, एक मेंबर इनका होगा, तो फिर एक मुतनाज़ा, वैसे तो तहरीक अदम-ए-एतमाद कामयाबी समझी जाएगी, लेकिन मुतनाज़ा बनाना चाह रही है हुकूमत के, एक नया तनाज़ा क्रिएट किया जाए और फिर नया आइनी एक बहरान या आइनी एक बहस कराई जाए कि भाई अब क्या होना चाहिए। तो ये इस तरह का भी ऑप्शन हुकूमत सोच रही है। और जो मुनहरिफ अरकान है या जो हुकूमत को छोड़ना चाह रहे हैं, हुकूमत के खिलाफ, वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अदम-ए-एतमाद में वोट डालना चाह रहे हैं, अपोजिशन के साथ मिल गए हैं, उन अरकान को के खिलाफ भी सोचा जा रहा है कि उनको वोट देने का हक न दिया जाए। ये आइन का आर्टिकल 63 का हवाला दिया जा रहा है कि आइन का आर्टिकल 63 के तहत जो मुनहरिफ अरकान हैं, जो हमारी टिकट पर मुंतखब होकर आए हैं लेकिन हमारे खिलाफ वोट डालना चाह रहे हैं, अब अपोजिशन के साथ मिल गए हैं, तो इनको वोट देने का हक न दिया जाए। ये ऑप्शन भी डिस्कस किया जा रहा है। लेकिन ये अभी फैसला फाइनल तो अभी नहीं कहा जा सकता, लेकिन हुकूमत इसमें और भी जुगाड़ निकालना चाह रही है कि किस तरह जुगाड़ किया जा सकता है और अपोजिशन की तहरीक अदम-ए-एतमाद कैसे नाकाम बनाई जा सकती है। जो फ़ारूक नसीम है, वो जुगाड़ हैं, बहुत बड़े जुगाड़ हैं, वजीर कानून है हमारे, माजरत के साथ, लेकिन इन्होंने पहले भी इन 3.5 सालों में बड़े बड़े जुगाड़ निकाल के दिए हैं हुकूमत को। आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का आपको याद होगा सबको, मौजूदा आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का जब मामला आया था तो ये नोटिफिकेशन करा के आते थे, सुप्रीम कोर्ट में पेश करते थे, सुप्रीम कोर्ट उसमें से नुक्स निकालती थी कि भाई ये यहाँ गलतियां करके आए हो, जाओ दोबारा दुरुस्त करके लाओ। फिर जाते थे, फिर गलती करके आते थे, 2-3 दफ़ा तो उसमें गलती करके आए थे क्योंकि ये जुगाड़ कर रहे थे उसमें, तो वो जुगाड़ सुप्रीम कोर्ट ने इनके निकलवा दिए थे। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन के मेंबरान की, 2 मेंबरान की तकर्री का मामला था, शहबाज शरीफ और वज़ीर आज़म इमरान खान के दरमियान इत्तफाक नहीं हो सका था। ये जो पहले की बात है, ये जो मौजूदा मेंबरान 2 बैठे हैं, इनसे पहले ये उसके बाद आए थे। तो जब इत्तफाक नहीं हो सका था, आइन में लिखा हुआ है कि वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर मुशावरत करेंगे, बामानी मुशावरत, और उसके बाद ये तयनाती होगी। तो और उसमें अगर इत्तेफाक नहीं होता तो फिर क्या क्या ऑप्शन होंगे, वो सारे लिखे हुए हैं आइन में। मैं इस पर बहुत सारे प्रोग्राम कर चुका हूँ
کہ ایک پارلیمانی کمیٹی بنائی جائے گی، 6 ارکان ہوں گے، اسپیکر قومی اسمبلی پارلیمانی کمیٹی بنائیں گے اور اس میں فیصلہ ہوگا۔ اب ظاہر وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کے درمیان اگر اتفاق نہیں ہو سکا تو پارلیمانی کمیٹی میں تو ان کے ہی ممبران ہوتے ہیں نا، تو وہ وزیر اعظم کی مرضی کے بغیر کیسے اتفاق کر کے آئیں گے اپوزیشن کے ساتھ؟ تو یہ بہرحال ایک تنازع چلا تھا۔ تو ان دنوں میں بھی فروغ نسیم نے جگاڑ نکالا تھا۔ فروغ نسیم کو موجودہ دور کا جونیئر شریف الدین پیرزادہ کہا جا رہا ہوتا ہے، بہت سارے لوگ ان کو شریف الدین پیرزادہ، وہ بھی جگاڑ نکالتے تھے، یہ بھی جگاڑ نکال رہے ہوتے ہیں۔ تو فروغ نسیم نے یہ جگاڑ نکالا کہ اپنی طرف سے نوٹیفیکیشن جاری تیار کر کے صدر مملکت کو بھیج دیا عارف علوی صاحب کو کہ بھئی دستخط کر دیں۔ عارف علوی صاحب نے کوئی آئینی تقاضے نہیں دیکھے، غیر قانونی غیر آئینی طریقے سے نوٹیفائی کر دیا 2 ممبران کو، اور 2 ممبران وہ متنازع ممبران تھے۔ تو جب ان کا نوٹیفیکیشن چلا گیا چیف الیکشن کمشنر کے پاس، اس وقت سابقہ چیف الیکشن کمشنر تھے جو رضا صاحب تھے، جسٹس، تو وہ تھے، انہوں نے پھر کیا کیا، انہوں نے ان سے حلف لینے سے انکار کر دیا 2 ممبران سے، جو تعینات حکومت نے کر دیے۔ صدر نے نوٹیفیکیشن کر دیا اور انہوں نے کہا کہ جی صدر نے ان کو غیر قانونی غیر آئینی طریقے سے جو ہے ان کی تقرری کی ہے، نوٹیفائی کیا ہے ان کو۔ میں ان کو غیر قانونی تقرری والے 2 ممبران کا میں حلف نہیں لوں گا۔ آئین میں یہ ظاہر یہی تقاضا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر ممبران سے حلف لیں گے۔ تو حلف لینے والے نے غیر قانونی غیر آئینی تقرری قرار دے کر حلف لینے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد حکومت کیا کر دی؟ حکومت کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا، اور جب حلف ہی نہیں لیا جائے گا ممبران سے تو وہ کیسے ممبر بن سکتے ہیں، کیسے جا کر نشستوں پر بیٹھ سکتے ہیں؟ جب حلف لیں گے چیف الیکشن کمشنر تب الیکشن کمیشن میں گھسیں گے نا، تو ایسے تو گھسنے بھی نہیں دیں گے۔ تو بہرحال وہ پھر ان کو واپس لینا پڑا تھا، اپوزیشن کا بھی پریشر تھا، عدالتوں کا، الیکشن کمیشن کا، یہ سارا کچھ۔ تو یہ جگاڑ نکالتے ہیں۔ بہت سارے اور بھی معاملات سامنے آئے ہیں جن میں فروغ نسیم صاحب جگاڑ نکال کے حکومت کو دے دیتے ہیں کہ بھئی یہ جگاڑ۔ تو اب بھی تحریک عدم اعتماد اور قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کی جو ریکیوزیشن ہے، اس میں جگاڑ نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کیا کیا جگاڑ ہو سکتے ہیں، کہاں کہاں ٹانکا ہم لگا سکتے ہیں آئین کو، قانون کو، ٹانکا بھی نہیں بلکہ ٹیکا، کہاں کہاں ٹیکا لگا سکتے ہیں یا کہاں کہاں چونا لگا سکتے ہیں۔ تو یہ چونا لگانے یا ٹیکا لگانے کے چکر میں لگ گئی ہے حکومت۔ وزیر اعظم اپنے اتحادیوں کو منانے میں مصروف ہیں، اور اسپیکر قومی اسمبلی، حالانکہ اسپیکر کا کردار غیر جانبدارانہ ہوتا ہے لیکن موجودہ اسپیکر غیر جانبدار کبھی نہیں رہے، اور یہ حکومت کے سہولت کار کے طور پر، حکومت کے فیسلیٹیٹر کے طور پر کام کر رہے ہوتے ہیں۔ اسپیکر ہوں، ڈپٹی اسپیکر ہوں، دونوں۔ ڈپٹی اسپیکر خود یہ کہتے ہیں کہ بھئی وزیر اعظم کا مجھے ہدایت ہے، میں نے یہ کرنا ہے، وزیر اعظم ہدایات کر رہے ہوتے ہیں، یہ پارلیمانی پارٹی میں شریک ہو رہے ہوتے ہیں، تو یہ جانبدار غیر جانبدار کیسے ہوئے؟ تو بہرحال اپوزیشن کا یہ الزام رہا ہے ان پر کہ یہ جانبدار ہوتے ہیں اور حکومت کے فیسلیٹیٹر کے طور پر کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اب بھی اس وقت بھی اسپیکر صاحب جو ہیں وہ حکومت کی فیسلیٹیشن کر رہے ہیں، اور وزراء کو بلا کے اور ان کے ساتھ مشاورت کر رہے ہیں کہ بھائی اپوزیشن کی اس تحریک کو کیسے ناکام بنایا جا سکتا ہے۔ اپوزیشن نے، آپ کو یاد ہوگا، خورشید شاہ نے یہ تجویز دی تھی کہ پہلے اسپیکر کو ہٹاؤ، پہلے وزیر اعظم کو نہ ہٹائیں۔ یہ بالکل ان کی ایک معقول تجویز تھی اپنی جگہ پہ، اور اس میں دلیل تھی کہ بھائی اسپیکر اپنا ہوگا، ہمارا ہوگا، ان کو ہٹائیں گے اسپیکر کو تو ایک تو ایکسپیرینس ہو جائے گا کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب آپ کی ہو جائے گی وزیر اعظم کے خلاف بھی، اور اسپیکر ہٹ جائیں گے تو ہمارا اسپیکر ان کی جگہ پر منتخب ہو کر آئے گا، تو وہ اسپیکر پھر فیصلہ بھی صحیح دے گا۔ موجودہ اسپیکر جو ہیں یہ آپ کی کامیاب تحریک کو ناکام قرار دیں، رولنگ دیں، تو پھر مسائل نئے کٹے کھلیں گے، پھر کون کیا کریں گے؟ اپوزیشن کیا کرے گی؟ عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹائے گی، تو عدالتوں کے تو پارلیمان کی جو پروسیڈنگز ہیں وہ تو عدالتوں میں نہیں، یہ ایک تنازع ہے، ڈبیٹ ہے، بحث ہے ایک
کہ عدالتوں میں وہ چیلنج کی جا سکتی ہیں یا نہیں، لیکن زیادہ تر چانسز یہی ہوتے ہیں کہ بھئی عدالتیں بھی سپریم کورٹ کو کہتی ہیں، عدالتیں بھی پارلیمنٹ کو کہتے ہیں کہ بھئی پارلیمانی معاملات پارلیمنٹ میں جا کر حل کریں، اور عدالتوں میں کیوں لے کے آتے ہیں؟ یہ پارلیمان تو خود قانون ساز ایک ادارہ ہے، پارلیمان سپریم ادارہ ہے، یعنی تمام اداروں سے سپریم ہے۔ تو پارلیمنٹ میں اگر کوئی پروسیڈنگ ہوئی، یعنی اسپیکر کی رولنگ ہو گئی، تو پھر اپوزیشن کیسے اس کو ڈیل کرے گی، کس طرح کرے گی؟ فی الحال تو ناکام قرار دے دے گا نا اسپیکر صاحب، تو اس کے بعد اپوزیشن کے پاس آپشن ہی نہیں ہے، پھر 6 مہینے انتظار کرو جی، پھر دوبارہ تحریک نہیں آ سکتی، اور دوبارہ پھر کون لائے گا؟ ایک دفعہ ناکام ہو گئی تو بس بات ختم ہو گئی۔ تو اپوزیشن، یہ خورشید شاہ کی معقول تجویز تھی، لیکن بہت سارے جو رہنما تھے اپوزیشن کے، مولانا فضل الرحمان بھی ان میں شامل ہیں، مولانا نے بھی یہ بات کی تھی کہ تجویز تو معقول ہے، لیکن بات یہ ہے کہ پھر اس میں 1.5-2 مہینہ اور لگ جائے گا۔ پہلے اسپیکر کے خلاف لاؤ، 14 دن انتظار کرو، پھر 7 دن اور انتظار کرو، پھر وزیر اعظم کے خلاف لاؤ، پھر اس کے لیے 14 دن ریکوزیشن اجلاس کر کے، ریکوزیشن جمع کرا کے اجلاس بلانے کی 14 دن وہ انتظار کرو، پھر تحریک عدم اعتماد کے لیے 7 دن اور انتظار کرو۔ تو یہ 1.5-2 مہینے کا نسخہ ہو جاتا ہے، اور 1.5-2 مہینے میں حالات بدل جاتے ہیں۔ حالات اس طرح بھی بدل جاتے ہیں کہ حکومت مینیج بھی کر سکتی ہے، وزیر اعظم عمران خان ممبران کو مینیج کر سکتے ہیں، اتحادیوں کو مینیج کر سکتے ہیں، یا پھر اور بھی معاملات نئے کٹے کھل جاتے ہیں، نئے ایشوز آ جاتے ہیں، پھر وزیر اعظم کا جو ایشو ہے ہٹانے کا، وہ سیکنڈری بن جاتا ہے، ملک میں بڑے بڑے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، تو پھر یا پھر معاملات ٹھنڈے پڑ جاتے ہیں۔ 1.5-2 مہینہ بہت طویل عرصہ ہے، اس میں معاملات ٹھنڈے بھی پڑ جاتے ہیں، تو بہت سارے آپشنز ہیں اس میں، اس کو ڈیلے نہ کیا جائے۔ مولانا کا اور بہت سارے رہنماؤں کا یہ موقف تھا کہ ابھی اس وقت ماحول بنا ہوا ہے، اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہو گئی ہے، اتحادی عمران خان کو چھوڑ چکے ہوئے ہیں، اور اتحادی ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کے اپنے ارکان مطلب الگ الگ گروپس بنائے ہوئے ہیں، کوئی جہانگیر گروپ بنا ہوا ہے، تو کوئی انڈیویجولز ناراض بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی نون لیگ میں جانا چاہ رہا ہے، کوئی پیپلز پارٹی میں، کوئی جے یو آئی میں، تو ان کے ساتھ مذاکرات اور معاملات طے کر رہے ہیں۔ اپوزیشن نے مینیج بھی کر لیا ہے، اپوزیشن سارے معاملات طے بھی کر دیے ہیں، حکومت کے ہی اپنے ممبران کے ساتھ یا 1-2 اتحادیوں کے ساتھ بھی معاملات طے ہو چکے ہیں، بلکہ کافلی کے علاوہ مجھے لگ رہا ہے کہ زیادہ تر جو 3 اتحادی باقی ہیں ان کے ساتھ تقریباً معاملات فائنلائزیشن کے قریب ہی ہیں، کیونکہ ابھی میل ملاقاتوں کا سلسلہ چلنا ہے۔ تو قومی اسمبلی کا اجلاس کے حوالے سے میں آخر میں یہ بتاؤں کہ 8 تاریخ کو پرسوں یہ تحریک عدم اعتماد جمع ہوئی ہے۔ اب اس تحریک عدم اعتماد اچھا اس دن پھر ریکوزیشن بھی جمع کرائی گئی ہے قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کی، تو ریکوزیشن کے لیے 14 دن ہوتے ہیں کہ 14 دن میں اسپیکر قومی اسمبلی اجلاس بلائیں گے، اور ممبران کو نوٹسز پہلے جاری کریں گے کہ اجلاس بلایا جا رہا ہے، اور وزیر اعظم کے خلاف اپوزیشن نے تحریک عدم اعتماد جمع کرائی ہے، تو آپ آئیں، اس کے بارے میں ہم نے بات کرنی ہے۔ تو ممبران کو نوٹسز جائیں گے، اور اجلاس 14 دن کے اندر بلائیں گے۔ اب 14ویں دن پر بھی بلا سکتے ہیں۔ اب 14 دن گزرتے ہیں، یعنی بنتے ہیں 8 مارچ سے 23 مارچ تک، کیونکہ 8 مارچ کاؤنٹ نہیں ہوگا، دن کاؤنٹ ہوں گے 9 مارچ سے۔ ویسے تو 8 مارچ سے 14 دن بنتے ہیں 22 مارچ تک، لیکن دن کاؤنٹ ہوں گے 9 مارچ سے۔ 8 کو تو جمع ہوئی شام کو، تو 8 نکل گیا، اب 9 تاریخ سے کاؤنٹنگ شروع ہے، یعنی الٹی گنتی جس کو کہیں کاؤنٹ ڈاؤن، الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے حکومت کی، وزیر اعظم عمران خان کی، اور اب یہ الٹی گنتی ایک تو 23 مارچ تک ہوگی ریکوزیشن کی ختم، اور 23 کے بعد جب 23 تک اجلاس بلائیں گے، 23 کو بھی بلا سکتے ہیں، 22 کو بھی پہلے بھی بلا سکتے ہیں، تو 23 کو بھی فرض کریں بلائیں، تو اس کے بعد پھر 7 دن چاہیے ہوتی ہے، 3 سے 7 دن، کم از کم 3 دن اور زیادہ سے زیادہ 7 دن۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ 7 دن پھر 23 تاریخ سے 31 مارچ تک جا کے بنتے ہیں، تو ووٹنگ کے لیے ووٹنگ
29, 30, 31 को हो सकती है। अभी ज़ाहिर फाइनलाइज करना है, स्पीकर ने डिसाइड करना है, हुकूमत ने डिसाइड करना है कि कब तक वोटिंग कराई जाएगी। लेकिन इसमें बनते इम्कानात जो हैं, जो एक्सपेक्टेड जो शेड्यूल है वो ऐसा हो सकता है जो डिस्कस किया गया है। तो 31 मार्च से पहले पहले वज़ीर आज़म के इक़्तिदार का, वज़ीर आज़म की वज़ारत उज़्मा की कुर्सी का फैसला होना है, उसके वज़ीर आज़म इमरान खान के फ्यूचर का फैसला होना है कि वो मज़ीद वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर बराजमान रह सकते हैं या अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद का शिकार हो जाते हैं। तहरीक अदम एतमाद के हवाले से ये भी बताऊं कि 2 दफ़ा तहरीक अदम एतमाद आई है पाकिस्तान की तारीख में, 2 वज़राए आज़म के ख़िलाफ़, और दोनों नाकाम ही हुई हैं। एक मोहतरमा शहीद बीबी के ख़िलाफ़ आई थी और एक शौकत अजीज़ के ख़िलाफ़ आई थी, दोनों नाकाम हुई थी। लेकिन अभी इस वक्त जो माहौल बना हुआ है, इत्तेहादी पकड़ाई नहीं दे रहे हुकूमत को, बिल्कुल भी नहीं दे रहे। इत्तेहादियों में मुझे, जो हम भी मेल मुलाकातें कवर कर रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद इत्तेहादियों के मामलात नहीं न बन पाए, और क्योंकि इत्तेहादियों ने शराइत अपने रखे हैं, उसकी वजह से डेडलॉक पड़ गया, मामलात रुक गए। लेकिन अपोजिशन ने फिर हुकूमत के जो अपने अरकान हैं, मेंबरान हैं, PTI के नाराज़ अरकान, उनके साथ मामलात बना लिए। लेकिन अब जो माहौल दिन ब दिन बनता जा रहा है, इसमें से ऐसा लग रहा है कि इत्तेहादी भी वोट दे सकते हैं वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़। जहांगीर तरीन ग्रुप और अलीम खान ग्रुप जो है वो भी वोट दे सकता है, और इंडिविजुअल्स जो नाराज़ हैं, जिनके साथ नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने और JUI ने मामला तय किए हैं, जो नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUI ज्वाइन करना चाह रहे हैं या टिकट लेना चाह रहे हैं, तो वो भी वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद में वोट दे सकते हैं। तो अभी तहरीक अदम एतमाद जमा हो जाने के बाद अब बाल हुकूमत की कोर्ट में है। अपोजिशन अपनी लॉबिंग कर रही है, अपोजिशन मेल मुलाकातें, राबते और अपने वोटों को, अपने वोटर्स को इंटैक्ट रखने के लिए, उनको कंफर्म करने के लिए अपोजिशन के राब्ते तो चल रहे हैं। लेकिन अब बाल हुकूमत की कोर्ट में है और मीटिंग्स अब हुकूमत की ज़्यादा होनी है कि अब क्या करना चाहिए, जुगाड़ क्या निकालना चाहिए। जुगाड़ यकीनन जुगाड़ ही निकाल सकते हैं, क्योंकि फेयर तरीके से तो वो हार सकते हैं। जुगाड़ निकालने का मतलब ये है, जुगाड़ तब निकाला जाता है जब फेयर तरीके से वो अपनी शिकस्त को तस्लीम कर रहे हों। तो ये जुगाड़ निकालने का मतलब ही ये है कि हुकूमत ने सरेंडर कर दिया है, अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली है, और तभी ये जुगाड़ ढूंढे जा रहे हैं, आईनी जुगाड़। तो क्योंकि मुझे आज एक दोस्त ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान अगर घबराए हुए न होते, अगर उनको यकीन होता कि जी तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो जाएगी, तो वज़ीर आज़म इतने जज्बाती होने की ज़रूरत नहीं थी नहीं वज़ीर आज़म को। वज़ीर आज़म कह देते, ये एक 3-4 जुमले कह देते कि जी देखें, तहरीक अदम एतमाद लाना अपोजिशन का आईनी हक़ है, सियासी, आईनी, कानूनी उनका हक़ है। वो तहरीक अदम एतमाद मेरे ख़िलाफ़ ला सकते हैं और लाएं, मैं भी बैठा हूं और हम मुकाबला करेंगे। अपोजिशन अगर जीत जाती है तो बिस्मिल्लाह, और देखेंगे हमारे पास मेंबरान की तादाद पूरी है। इस तरह का कोई बयान दे देना चाहिए। इतना जज्बाती होने की ज़रूरत क्या थी? जज्बाती हो रहे हैं तो इसका मतलब है गड़बड़ है। हुकूमत दिली तौर पर यह तस्लीम कर रही है कि हुकूमत शिकस्त खा चुकी है, वज़ीर आज़म शिकस्त खा चुके हैं, इसीलिए वज़ीर आज़म का रवैया भी बदल गया है, जज्बाती हो गए हैं और गालियां देने पर उतर आए हैं अपोजिशन के रहनुमाओं को, और स्पीकर कानूनी माहिरीन को बिठा के जुगाड़ निकालने की भी कोशिश कर रहे हैं। ये इसीलिए इस तरह के इकदाम किए जा रहे हैं क्योंकि वो दिली तौर पर मान रहे हैं, तस्लीम कर चुके हैं। ज़ुबान से न माने तो न माने, लेकिन वो अमल से जाहिर कर रही हैं कि वो अपनी शिकस्त को तस्लीम कर चुके हैं। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।